أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى فرج سامعین غدیر کے سلسلے میں جو ہے ہم گفتگو کریں گے غدیر کی اہمیت غدیر کی تاریخی اہمیت کیا ہے غدیر کو بلانے کے جو اسباب ہے وہ اس کے سلسلے میں جو امت نے غدیر کو فراموش کیا اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ایک معاشرہ تشکیل دینا چاہتے تھے وہ ہم نہیں دے سکے یا مختلف جو اس وقت امت مسلمہ کو درپیش مسائل ہے ان مسائل کی وجہ بھی یہی ہے کہ ہم نے جو ہے غدیر کو فراموش کیا ہے. ان سب سوالات کا جو ہے جواب ڈھونڈنے کی ہم کوشش کریں گے آج. آج ہمارے ساتھ جو ہے وادی کے معروف عالم دین جن کا جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں آغا سید باقر رضوی صاحب, اور ان سے جو ہے ہم چند سوالات کریں گے غدیر کے سلسلے میں. تو امید ہے کہ یہ گفتگو ہمارے لیے جو ہے کافی اچھی ثابت ہوگی اور ہمارے لیے جو ہے ہماری فکر اور ہماری غدیر کی جو اہمیت ہے اس کے بارے میں جو ہے ہمیں کچھ معلومات میسر ہوں گی. ہم جو ہے پہلا سوال جو ہے آغا صاحب سے کریں گے کہ غدیر کی جو تاریخی اہمیت ہے وہ ہمیں جو ہے بتائیں مفصل. جی, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم بھی آپ سے شکر گزار ہے کہ آپ اس بہت ہی مبارک دن اور موقع پہ ہم کو بھی فرصت دیا کہ اس اہم عید کے سلسلے میں اپنے فریضے کو آپ کے سوالات کے جواب دینے کے شکل صورت میں انشاءاللہ ادا کریں. دیکھیے, غدیر کے سلسلے میں دو پہلو پہ مد نظر ہے اور اس پر توجہ رکھنا ہے, اور دوسری عبارت میں آپ کے سوال جو ہے وہ دو پہلو رکھتا ہے. پہلی پہلو یہ ہے کہ غدیر کی تاریخی اہمیت اور تاریخی حیثیت کیا ہے. دوسرا یہ ہے کہ خود غدیر کی اہمیت اور فضیلت روایات میں اور تاریخی بیانات میں کس طریقے سے پیش کیا گیا ہے. پہلے پہلو کے جواب میں ہم یوں عرض کریں کہ عید غدیر اور خود غدیر کی اہمیت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا کو زمین اور زمان کے لحاظ سے, آخرت کے نظام کے مطابق ترتیب دیا ہے. مثال کے طور پر اگر دنیا میں مکہ مکرمہ جو ہے, کعبہ شریف جو ہے, ایک خاص اہمیت کا حامل ہے, اس کا وجہ یہ ہے کہ آخرت میں بھی ایسے ہی ایک مرکز ہے جو اسی کے ادامے میں, اسی کے سلسلے میں دنیا میں مکہ مکرمہ اور کعبہ مکرمہ اہمیت کے حامل واقع ہوئے ہیں. یہ ہو گیا زمین کے لحاظ سے. زمان کے لحاظ سے بھی ویسے ہی, اگر اللہ تعالیٰ لیلۃ القدر کو اہمیت دیا ہے, اگر اللہ تعالیٰ ماہ صیام کو اہمیت دیا ہے, کیونکہ ماہ صیام کی اہمیت آخرت کے زمان کی اہمیت کا ایک جلوہ ہے. لہذا اگر دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ اسلامی مضامین میں, اسلامی متون میں, اسلامی عبارات میں, اسلامی تحریروں میں کسی زمان کو اہمیت دی ہے, یا کسی مکان کو اہمیت دی ہے, مثال کربلا کو اہمیت دی ہے, ٹھیک ہے, کربلا کی اہمیت امام حسین علیہ السلام کے شہادت کے موقع سے ظاہر ہو گیا, لیکن یہ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت آدم سے لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک سب جب وہاں سے گزرتے تھے کربلا کے زمین کو عظمت سے یاد کرتے تھے. تو امام حسین کے شہادت سے پہلے کربلا اللہ تعالیٰ کے نزدیک مرتبہ رکھتا تھا, اہمیت رکھتا تھا, اور اس پر خاص توجہ تھی.
قدیر بھی ایسا ہی ہے، قدیر بھی ایسا نہیں ہے کہ قدیر کا جو رابطہ ہے وہ آخرت سے اور عرش الہی سے منقطع ہو، جدا ہو. جب سے اللہ تعالی زمین کو، آسمان کو، عالم خلقت کو پیدا کیا، تب سے قدیر کا جو موضع ہے، قدیر کا جو مقام ہے، اس کا رابطہ جو ہے وہ عرش الہی سے اور آخرت سے اس کے رابطے برقرار ہے. لہذا اس کی تاریخی جو پس منظر ہے وہ دنیا کی خلقت سے پہلے تک اس کی پہنچ ہوتا ہے. جب اللہ تعالیٰ نے ابھی زمین کو پیدا نہیں کیا تھا، پھر بھی قدیر اہمیت رکھتا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ عرش الہی میں قدیر ایک خاص منزلت رکھتا ہے، آخرت میں قدیر ایک خاص منزلت رکھتا ہے، دنیا میں بھی قدیر زمان اور زمین کے صورت میں آشکار ہو گیا. اس کی زمینی جو ہے حصہ ہے وہ معلوم ہے کہ کسی موضع پہ واقع تھا، اور زمان کے لحاظ سے کب اس کی اہمیت آشکار ہو گیا؟ جب حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مقام پہ، اس زمین کے ٹکڑے پہ، حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کے امامت اور ولایت کو پھر ایک بار دہرایا. تو لہذا قدیر کی تاریخی پس منظر یہ ہے کہ کلی طور پر اللہ تعالیٰ دنیا کو، زمین، اس کی زمین کے ٹکڑوں کو اور زمان کے حصوں کو عرش کے مطابق منزلت دیا ہے، عرش الہی کے مطابق منزلت دیا ہے اور آخرت کے مطابق منزلت دیا ہے. یہ ایک پہلو ہے جو قدیر کی تاریخی پس منظر میں اس پہ غور کرنا ہے، جس کو ہم کہیں گے کہ ملکوتی پس منظر، عرفانی پس منظر، توحیدی پس منظر، توحیدی تاریخی پس منظر. اب ہم ایک عرضی پس منظر کو بھی پیش کر سکتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ حضرت آدم سے لے کر آخر الزمان کے خاتم الانبیاء کے زمانے تک، حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ائمہ معصومین کے، تمام ائمہ معصومین علیہ السلام، جتنا بھی انبیاء لوگوں کی ہدایت کے لیے کوشش کیے اور جو بھی انہوں نے آسمانی کتابیں لایا، یہ سب ان کی بقا عید قدیر اور قدیر اور قدیر کے موقع پہ امامت و ولایت کے بقا پر دائر مدار ہے. یعنی اگر حضرت آدم نے، اگر حضرت نوح نے، اگر حضرت ابراہیم نے، اگر حضرت موسیٰ نے، اگر حضرت عیسیٰ نے کوشش کیے، محنت کیا، اپنے جان کو دیا، اپنے پورے زندگی کو مشکلات میں وقف کر دیا، ان سارے مشکلات اور محنتوں اور شہادتوں اور قربانیوں کی راز جو ہے وہ قدیر میں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قدیر نبوت کا سلسلہ ہے. نبوت تب باقی رہے گا جب امامت باقی رہے، توحید تب باقی رہے گا جب امامت باقی رہے. لہذا قدیر کے بقا سے انبیاء باقی رہیں گے، اور قدیر کے کمزوری سے انبیاء کمزور ہو جائیں گے. اور جیسے آپ فرما رہے تھے، قدیر کے فراموشی سے انبیاء فراموش ہو جائیں گے، توحید فراموش ہو جائے گا، قیامت فراموش ہو جائیں گے. یہ سب اس سوال کے پہلے پہلو پہ اس پر توجہ رکھ سکتے ہیں کہ یہ قدیر، اور چاہے اس قدیر کے زمانی جلوہ، چاہے اس قدیر کے زمینی جلوے کے پس منظر ہے. اس لیے قدیر ہمارا لیے عید شمار کیا جاتا ہے اور اتنا اہمیت رکھتا ہے. اب اس تاریخی پس منظر کو بہتر سمجھنے کے لیے ہم آپ کے لیے کچھ احادیث کو بیان کرتے ہیں، جس سے یہ بہتر روشن ہو جائے گا کہ تاریخ میں اور اللہ کے نزدیک اور دین اسلام میں قدیر کیوں اتنا اہمیت رکھتا ہے. پہلی روایت کو ہم کتاب اقبال سے امام صادق علیہ الصلاۃ والسلام سے آپ کی خدمت میں نقل کرتے ہیں، جس کا تعبیر یوں ہے کہ ہوا عید اللہ الاکبر، یعنی عید قدیر خدا کا سب سے بڑا عید ہے.
یہ ایک تعبیر ہے. وَهُوَ عید آل محمد, محمد ماننے والوں کا عید ہے, آل محمد کے عید ہے. تیسری عبارت یہ کہ وَهُوَ أَعْزَمُ الْعَيَاد, یعنی سب سے زیادہ احترام والا عید یہ عید قدیر ہے. اور ایک دوسری روایت میں امام صادق علیہ السلام سے یوں سوال کیا گیا ہے, هل للمسلمين عيد غير يوم الجمعة والأضحى والفطر؟ امام صادق سے سوال کیا جاتا ہے کہ کیا جمعے کے دن تو مسلمانوں کا ایک عام عید ہے, کیا جمعے کے علاوہ جو عید ہے اور عید قربان اور عید فطر کے علاوہ ہمارے لیے اور کوئی بھی عید ہے؟ تو امام علیہ السلام جواب میں فرماتا ہے نعم اعظمها حرمتا, ان سے سب سے بڑا جو زیادہ اللہ کے نزدیک حرمت رکھتا ہے احترام رکھتا ہے وہ کیا ہے؟ ہوا عید القدیر. تو وہ عید قدیر ہے. یہ سب عید قدیر کی اہمیت پر کچھ روایات ہے. ایک روایت کو ہم آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتے ہیں جو پچھلے روایات سے زیادہ اس معنی کو ہمارے لیے واضح کرتے ہیں. یہ روایت کو امام رضا علیہ السلام سے نقل کیے ہیں. تو امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس عید قدیر میں فَإِنَّ اللَّهَ تَبَارَكَ وَتَعَالَى يَغْفِرُ لِكُلِّ مُؤْمِنٍ وَمُؤْمِنَةٍ وَمُسْلِمٍ وَمُسْلِمَةٍ ذُنُوب 60 سنہ, یعنی 60 سال کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ اس ایک دن میں بخشتا ہے. اگر انسان اس دن اور اس عید کی اہمیت پر واقف ہو اور اس ایک دن میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک طلب مغفرت کریں تو اللہ تعالیٰ اس کے 60 سال کے گناہوں کو بخشتا ہے. یہ کوئی سیدھی سی اور عام سی تعبیر نہیں ہے, بہت ہی اہمیت والا تعبیر ہے. اب اس سے بھی زیادہ اہمیت کو دوسری جملے میں آپ دیکھیے. پھر امام رضا علیہ السلام فرماتا ہے کہ وَيُعْتَقُ مِنَ النَّارِ ضِعْفَ مَا أَعْتَقَ فِي شَهْرِ رَمَضَانَ وَلَيْلَةَ الْقَدْرِ وَلَيْلَةَ الْفِطْرِ, یعنی جتنا شب قدر میں اللہ تعالیٰ گنہگار بندوں کو نار جہنم سے آزاد کرتا ہے. کیونکہ ہم لوگ جو ہیں ہم گناہوں کی وجہ سے نار جہنم میں ابھی مبتلا ہے, اس لیے کہ ہم آج نار جہنم میں مبتلا ہے کل ہم نار جہنم میں ڈالے جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ شب قدر میں ماہ صیام میں بعض بندوں کو دنیا میں اس نار جہنم سے آزاد کرتا ہے. تو اب اس روایت میں یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ عید قدیر میں لیلۃ القدر سے بھی زیادہ لوگوں کو نار جہنم سے آزاد کرتے ہیں. آپ سورہ قدر کو تو قرآن میں تلاوت کیے جو لیلۃ القدر و شب قدر کی اہمیت کے بارے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر. وما ادراک ما لیلۃ القدر کا معنی یہ کہ یعنی تم لیلۃ القدر کی اہمیت کو نہیں سمجھ سکو گے. اب میں کیا کہوں آپ کو؟ اللہ تعالیٰ وما ادراک ما لیلۃ القدر کی آیہ شریفے میں مسلمانوں کو سمجھا رہا کہ آپ لیلۃ القدر کی اہمیت کو نہیں سمجھو گے, اس کی اہمیت کو درک نہیں کر سکتے. نہیں درک نہیں کر سکتے. اس کی اہمیت جو ہے, اس کی فضیلت جو ہے, اس کی رتبہ جو ہے, اس کی حقیقت جو ہے, اس کی واقع جو ہیں وہ اتنا اونچا ہے, اتنا بلند ہے جو آپ جو ہمارے فکروں سے بالا تر ہے, ہمارے عقل و دماغ کے پہنچ سے زیادہ والا ہے. اب اس روایت میں کیا فرما رہا ہے؟ فرما رہا ہے کہ عید قدیر لیلۃ القدر سے بھی زیادہ منزلت رکھتا ہے. اب آپ خود اندازہ کیجئے کہ وہ لیلۃ القدر, وہ شب قدر جس کی فضیلت کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے سورہ قدر کو نازل کیا ہے, اور سورہ قدر میں یہ بیان فرمایا کہ آپ شب قدر کی اہمیت اور فضیلت کو پورا درک نہیں کر پاؤ گے, وہ سب اب عید قدیر کے مقابلے پہ ایک چاند سورج کے مقابلے پہ ہیں. گویا آغا صاحب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب قدیر کی اہمیت اس حدیث کے تناظر میں اگر ہم دیکھیں گے
کہ ہم نے غدیر کو اس لیے شاید فراموش کیا یا ہم غدیر کی اہمیت کو اس لیے درک نہیں کر پاتے کہ ہماری فکریں اتنی پست ہے یا ہماری عقلیں جو ہیں اتنی اعلیٰ درجے پر نہیں ہے کہ ہم غدیر کی اہمیت کو سمجھ سکیں۔ بالکل، اس کی ایک پہلو ہے، بالکل آپ کے بیان صحیح ہے، اس کی ایک پہلو یہی ہے کہ اس کی ایک نمونہ یہ قرآن کریم ہے۔ اگر ہم قرآن کریم کو مہجور چوراہا ہے، اس سے کامل استفادہ نہیں کرتے، یہ اس لیے نہیں کہ قرآن نیچا ہے ہم اونچا ہے، یہ اس لیے کہ قرآن اونچا ہے اور ہم نیچے ہیں۔ ویسے آپ کے بیان کے مطابق بالکل یہ آپ صحیح فرمایا، اگر ہم عید قدیر کو فراموش کیے ہے اس لیے نہیں کہ عید قدیر اہمیت نہیں رکھتا ہے، بلکہ اس لیے کہ اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے، تو ہم جتنا اس کو اہمیت دینا چاہیے تھا اتنا اہمیت نہیں دی ہے۔ پھر اس روایت میں ایک تیسرا حصہ ہے جو پھر دوبارہ قدیر کی اہمیت اور عید قدیر کی اہمیت کی طرف اشارہ رکھتا ہے۔ یہاں پر امام رضا علیہ السلام یہ فرماتے ہیں، واللہ خدا پر قسم کھاتے ہیں، ہمارا ائمہ معصومین قرآن کریم میں بھی ایسا ہی ہے، اللہ تعالیٰ قرآن کریم پر کبھی قسم کھاتا ہے اور کبھی مطلب کو قسم کے بغیر بیان فرماتا ہے۔ ہم بھی ایسے ہی ہے، جب ایک بات ہمارے نزدیک بہت اہمیت رکھتا ہے تو ہم قسم کھا کے اس کو بیان کرتے ہیں۔ قرآن کریم میں بھی یہی سیرہ ہے کہ جب کوئی موضوع بہت اہمیت رکھتا ہے اللہ تعالیٰ قسم کھا کے اس کو بیان کرتا ہے۔ ہمارے ائمہ معصومین بھی ایسے ہی تھے کہ جب ایک موضوع ان کی نظر میں زیادہ اہمیت رکھتا تو قسم کھا کے بیان کرتے تھے۔ یہاں پر بھی ایسے ہی فرمارے واللہ، یعنی خدا پر قسم، یعنی امام رضا قسم کھا رہے ہیں، اس کا مطلب ہے اس قسم کے بعد جس موضوع کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں ہاں وہ میرے نزدیک بہت اہمیت رکھتا ہے، اس لیے میں اس کے لیے قسم کھاتا ہوں۔ واللہ لو عرف الناس فضل هذا اليوم بحقیقته لصافحتهم الملائکه فی کل یوم 10 مرات۔ تو اس کا معنی یہ ہے کہ امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر لوگ عید قدیر پر معرفت رکھتے، حقیقی معرفت رکھتے، تو خدا کے جو فرشتے ہیں ہر دن 10 بار ان سے مصافحہ کرنے کے لیے آ جاتے۔ یہ عید قدیر کی اہمیت کے ایک تیسرا پہلو ہے۔ اس روایت میں تین پہلوؤں کی طرف اشارہ کیا گیا۔ تیسرے پہلو پہ یوں فرما رہا ہے کہ خدا کے فرشتے اتنے عظیم ہونے کے باوجود، اس لیے کہ آپ عید قدیر کو جانتے ہیں، اس لیے کہ آپ قدیر کی اہمیت کو جانتے ہیں، وہ آپ کے سامنے جھکتے ہیں اور آپ سے مصافحہ کرنے کے لیے آپ کے حضور میں آتے ہیں، جیسے ایک شاگرد استاد کے پاس خوشی کے ساتھ مصافحہ کرنے کے لیے آ جاتا ہے۔ یہ بھی عید قدیر کی اور قدیر کی اہمیت کا ایک تیسرا پہلو ہے جو بہت ہی زیادہ اہمیت والا ہے اس روایت میں، کہ انسان اگر غور کرتا ہو کہ میں جب قدیر کو جان لوں تو خدا کے فرشتے میرے شاگرد بنتے ہیں، خدا کے فرشتے میرے ملاقات کے مشتاق بنتے ہیں اور میرے مصافحے کے لیے ایک دوسرے سے سبقت لیتے ہیں۔ تو یہ سب کس موضوع کی طرف اشارہ ہے؟ اس موضوع کی طرف اشارہ ہے کہ یہ جو آپ قدم اٹھائے ہیں اور اس سلسلے میں کوشش کر رہے ہیں کہ عید قدیر کے سلسلے میں لوگ اس کی اہمیت سے آشنا ہو جائے، آپ اس راستے کو احیا کرنا چاہتے ہیں، اس راستے کو زندہ کرنا چاہتے ہیں، ان حقیقتوں کو زندہ کرنا چاہتے ہیں جو ہمارے ائمہ معصومین نے اس طریقے سے اس کی اہمیت کو پیش کیا ہے۔ یعنی آپ اس اہمیت کی طرف متوجہ ہوئے ہیں کہ ایک اہم موضوع کو آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں اور ان کو اس اہم موضوع کی طرف آشنا کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ ہم آپ کی خدمت میں پہلے سوال کا جواب، ہم خدمت حاضر ہیں۔ جی، دوسرا سوال یہ جو پیغمبر کرم صلی اللہ علیہ وسلم جو معاشرہ تشکیل دینا چاہتے تھے، جی غدیر اس کا ایک تسلسل ہے، جی ہم نے غدیر کو جو ہے بلایا اور ہم پیغمبر کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے کچھ بعد ہی جو ہے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وصیتیں کی تھی امت کے لیے، جو کہا تھا کہ آپ ان پر چلو گے تو وہ معاشرہ جو تشکیل پائے گا جس کی ہم نے جو ہے اتنی زحمتیں جو ہے جس کے لیے اٹھائی ہے، کیا یہی سبب بنا کہ ہم نے غدیر کو فراموش کیا کہ اور وہ معاشرہ جو ہے تشکیل نہیں دے سکے؟ جی صحیح، دیکھیے آپ کے دوسرے سوال کے سلسلے میں چند نقطے پر توجہ رکھنا ہے۔ پہلا نقطہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
ایک نبی ہونے کے ناطے وہی مشن کو پورا کرنا چاہتے تھے جو باقی اولو العزم انبیاء اس مشن کے پورا کرنے کے لیے اللہ کی طرف سے بھیجے گئے تھے. اور وہ یہ ہے کہ جب اللہ ہی نے زمین کو پیدا کیا ہے اور اللہ نے ہی انسانوں کو پیدا کیا ہے اور اللہ نے ہی آخرت کو انسانوں کے لیے آمادہ رکھا ہے کہ دنیا کے بعد ہم وہاں جائیں, تو لہذا زمین پہ دنیا میں بھی ایک الہی حکومت ہونا چاہیے, ایک دینی حکومت ہونا چاہیے, ایسا حکومت ہونا چاہیے جو اس کا حاکم خدا سے, آخرت سے, انسانیت سے آشنا ہو. تو لہذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء کے مشن کو پورا کرنے کے لیے چاہتے تھے کہ ان کے رحلت کے بعد یہ سلسلہ باقی رہے. کون سی سلسلہ؟ حکومت دینی کا سلسلہ, حکومت توحیدی کا سلسلہ, حکومت اسلامی کا سلسلہ, یہ سلسلہ باقی رہے. یہ سلسلہ کیسے باقی رہے گا؟ جب اس کی حاکم خدا سے آشنا ہو, دین سے آشنا ہو, نبوت سے آشنا ہو. خب یہ کیسا ممکن ہوا کرتا تھا کہ جب ایسا شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رحلت کے بعد معاشرے پہ حکومت کرے جو تمام لوگوں سے زیادہ خدا سے آشنا ہو, دین سے آشنا ہو, علم رکھتا ہو, تقویٰ رکھتا ہو, عدالت رکھتا ہو, معنویت رکھتا ہو, تو یہ سب حضرت علی علیہ السلام میں جلوگر تھے. یہ سارے حقائق جو ہے, یہ سارے آرمانے جو ہے, یہ سارے میں خصوصیات بالکل یہ ان میں پائے جاتے تھے. اب جیسے آپ نے فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ ایسا نظام ہو, اسلامی نظام ہو, توحیدی نظام ہو, اور یہ نظام بھی تب عملی جامع اختیار کرے گا جب حاکم ویسے ہی خصوصیات رکھتا ہو جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم خصوصیات رکھتے تھے, اور اس زمانے میں ایسے خصوصیات صرف حضرت علی علیہ السلام میں جلوہ گر تھے. اب لوگوں نے واقع میں ابتدا پہ قدیر کو فراموش نہیں کیا. ہم یوں کہہ سکتے کہ فراموشی جو ہے وہ بعد آنے والے زمانوں میں واقع ہو گیا, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لوگوں نے عمدن قدیر کے ساتھ مقابلے کیا, اور اس کی وجہ وہی ہے جو سورہ قیامت میں اللہ تعالیٰ اس کی طرف اشارہ کر رہا ہے, فرما رہا ہے کہ یہ لوگ کیوں حکم خدا کو نہیں مانتے ہیں, کیوں حکم رسول کو نہیں مانتے ہیں؟ اس لیے کہ لیفجر امامہ, کیونکہ وہ چاہتے گناہ کرے, فسق و فجور کرے, ظلم کرے. تو جب علی علیہ السلام جیسے حاکم حکومت پر, معاشرے پر حکومت کرتا ہو تو وہ کہاں ظلم ہونے دیے گا, وہ کہاں گناہ کرنے کو رائج ہونا دیے گا؟ تو اس لیے کہ لوگ گناہ کے عادی تھے, ظلم کے عادی تھے, چاہتے تھے کہ امیر لوگ امیر رہے, قریب لوگ قریب رہیں, چاہتے تھے کہ ان کی حاکم ان کی جیسا ہو, تو حضرت علی علیہ السلام اور قدیر کے ساتھ مخالفت کی, کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اگر ایسا نظام ہو جو توحیدی نظام ہو, توحیدی نظام میں مظلوموں کی مدد ہوتی ہے, قریبوں کی مدد ہوتی ہے, امیروں سے حساب لیا جاتا ہے, ظالموں سے مقابلے کیا جاتا ہے, تو ظالم لوگ امیر لوگ کبھی ایسے نظام کو پسند نہیں کرتے ہیں. لہذا قرآن کریم کے سورہ قیامت کے بیان کے مطابق لوگ عمدن ایسے نظام کے ساتھ مقابلے کیے, تو انہوں نے اس جڑ کو ایجاد کیا, تأسیس کیا کہ قدیر کے ساتھ انہوں نے مخالفت کیا, اس کے رنگ کو کم کیا, کم رنگ بنایا اس کو, اس کو کمزور بنایا, اس کو لوگوں کے نظر میں اجلانے کے لیے, خاموش کرنے کے لیے کوششیں کیے, مختلف فرد بھی اپنایا, جی جی مختلف طریقے سے, لیکن اللہ تعالیٰ کے عنایت سے قدیر فراموش نہیں ہو گیا, باقی رہا. وہ مٹانا چاہتے تھے, وہ قدیر کو, قدیر کی حقیقت کو, امامت کو, ولایت کو مٹھانا چاہتے تھے, لیکن اللہ تعالیٰ کی مدد سے عید قدیر آج بھی باقی ہے, قدیر آج بھی باقی ہے, ولایت امامت آج بھی باقی ہیں. اس کی ایک نمونہ یہی آپ
جو یہاں ہم گفتگو کر رہے ہیں وہ اس حقیقت کا ایک جلوہ ہے. کس حقیقت کا ایک جلوہ ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ جیسے یہ ارشاد فرمایا کہ میں قرآن کریم کی حافظ, انا لہو حافظون, ہم قرآن کریم کے محافظ ہیں, اس کو کوئی ختم نہیں کر سکتا ہے. ویسے اللہ تعالیٰ نے وعدے دیا ہے کہ ہم امامت قدیر ولایت کا حافظ ہے, نگہبان ہے, پہردار ہے. اللہ خود قدیر کا حمایت کرے گا, قدیر سے حفاظت کرے گا. جی ہاں, اگر لوگ اس کے ساتھ مخالفت نہیں کرتے ہیں, آج کل شاید پورے دنیا پر توحیدی نظام ہوا کرتا تھا, یہ سب طاغوتی نظام نہیں ہوتے تھے. اب اس لیے کہ لوگوں نے قدیر کے ساتھ مخالفت کیے تو آج کل یہ کہ اکثر ممالک پہ طاغوت حکومت کرتا ہے, اکثر ممالک پر ظلم ہے, اکثر ممالک پر قریب لوگ بے بسیوں میں مبتلا ہے. تو یہ قدیر کے فراموشی کے کچھ آثار ہیں. اگر اس زمانے میں لوگ قدیر کو کے ساتھ مخالفت نہیں کرتے اور آنے والے زمانوں میں لوگ قدیر کو فراموش نہیں کرتے تو آج کل دنیا پر یہ نظام, یہ صورتحال جو ہم آج دیکھ رہے ہیں, یہ صورتحال نہیں ہوتی. لیکن اس لیے کہ ہم نے امامت کو فراموش کیا, ولایت کو فراموش کیا, قدیر کو جیسے اہمیت دینا چاہیے تھا اہمیت نہیں دیا, تو اب یہی صورتحال ہے. لیکن یہ نقطے کو بھی مد نظر رکھنا ہے کہ قدیر باقی رہے گا, قدیر نہیں مٹے گا. امامت اور ولایت باقی رہے گا, یہ مٹنے والے نہیں ہیں, کیونکہ ولایت, امامت اور قرآن یہ ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ ہے. جب تک قرآن رہے گا اور قرآن ہمیشہ رہے گا, تب تک امامت, ولایت اور قدیر بھی رہے گے انشاءاللہ. اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت جو امت مسلمہ جو ہے میں جو حالات ہے, جو انتشار پھیلا ہوا ہے, جو انارکی ہے, جو پرآشوب حالات ہے, ان کے پیچھے یہی ہے کہ امت مسلمہ نے قدیر کو اتنی اہمیت نہیں دی. اب جو اہمیت دینا چاہتے ہیں ان کو جو ہے اس کے پیچھے جو پروپگنڈا کیا جاتا ہے, یعنی کہ تعصب امیر المومنین علیہ السلام کی ذات یا ان کی جو ذات گرامی ہے, ان کے ساتھ جو بغض ہے, جو انار ہے, کہ وہ جلوہ گر ہوتا ہے اس سے. جی دیکھیے, اس سلسلے میں بھی ان نکات پہ توجہ رکھنا ہے کہ آج کل ہمارا ایک ذمہ داری ہے, پرانے زمانے میں ایک ذمہ داری ہوتی تھی. اس پرانے زمانے میں حضرت علی علیہ السلام کے زمانے میں ان کی ذمہ داری یہ تھی کہ قدیر سے دفاع کرے, ولایت سے دفاع کرے, امامت سے دفاع کرے. آج کل کی جو ہمارا ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہم زیادہ حضرت علی علیہ السلام کے موضوع پہ جو قدیر کے مخالف ہے ان کے ساتھ ایک قسم ہم نزاع کرنا چاہے, بلکہ جو قدیر کی مقصد ہے, قدیر کا هدف ہے, اسی کو ہم لوگوں کے سامنے پیش کریں. قدیر کا مقصد کیا ہے؟ قدیر کا مقصد یہ ہے کہ اسلامی نظام ہونا چاہیے. قدیر کا مقصد یہ کہ حاکم ایسا حاکم ہو جو اسلام سے آشنا ہو, جو عدالت رکھتا ہو, جو تقوی رکھتا ہو. یہ قدیر کا اصلی پیام ہے, اصلی پیغام ہے کہ آپ اپنے معاشرے پہ, اپنے ملک پہ ایسے افراد کو حاکم رکھو جو حضرت علی علیہ السلام جیسے دین سے آشنا ہو, نہ وہ لوگ جو مغرب سے پڑھ کے آئے ہیں, مشرق سے پڑھ کے آئے ہیں, قرآن سے آشنا نہیں ہے, روایات سے آشنا نہیں ہے, سنت رسول سے آشنا نہیں ہے اور سماج پہ حکومت کرنا چاہتے ہیں. یہ شیعہ اور سنی کے درمیان مشترک ایک ذمہ داری ہے. اس وقت سنیوں کا بھی یہی ذمہ داری ہے, شیعوں کا بھی یہی ذمہ داری ہے. چھوڑ دیجئے کہ حضرت علی علیہ السلام کے ساتھ کیا ہو گیا, اور قدیر میں جو قدیر کا مالک تھا, قدیر کا صاحب تھا, اس کے اور کتنے ظلم ہوئی, اس مسئلے کو فی الحال مد نظر نہیں رکھنا ہے. ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت علی علیہ السلام اور ائمہ معصومین قدیر کے ذریعے سے کیا پیام دینا چاہتے. ہم اس پیام کو آج تمام مسلمانوں کے سامنے پیش کرتے, ہم دنیا کے تمام مسلمانوں کی خدمت میں عرض کرتے ہیں کہ قدیر کا پیام یہ ہے, اسلام کا پیام, کیونکہ قدیر کی پیام اسلام کے قدیر سے جدا نہیں ہے. قدیر کی میسیج جو ہے وہی اسلام کی میسیج ہے, وہی قرآن کی میسیج ہے. امامت اور ولایت
اسلام اور قرآن کے میسیج کو دنیا پر پہنچانے کے ذمہ دار تھے، وہ بس ذمہ دار تھے. لہذا قدیر ذمہ داری کا نام ہے. قدیر میں وہ لوگ معین ہوئے جو قرآن کے حکم کو پورے دنیا والوں تک پہنچانا چاہتے تھے. ہم بھی یہی عرض کر رہے ہیں کہ اب آپ اس زمانے کے قدیر کے مسئلے کو، جو اس پہ اختلاف ہوئی، اس کو اختلاف کو چھوڑ دیجئے. جو اتحاد اور اتفاق کا میسیج اور پیام اور پیغام ہے، وہ ہمارے درمیان مشترک ہے. وہ پیام کیا ہے کہ قرآن آپ سے کیا چاہتا ہے؟ قرآن قدیر کے تناظر سے آپ سے یہ چاہتا ہے کہ اے مسلمانوں، آپ اسلام پر عمل کریں، آپ اسلامی سماج قائم کریں، آپ اسلامی حکومت قائم کریں، آپ اپنے ذمہ دار اعلیٰ ذمہ داروں کو ایسا ذمہ دار قرار دیجئے جو اسلام سے آشنا ہو. اگر ہم اس قدیر کی اس میسیج کو مسلمانوں تک پہنچا سکے، پھر وہ شخص وزیر اعظم نہیں بنے گا، وہ شخص پریزیڈنٹ نہیں بنے گا، وہ شخص وزیر نہیں بنے گا جو قرآن سے آشنا نہیں ہے، جو سنت سے آشنا نہیں ہے، جو تقویٰ نہیں رکھتا ہے، جو عدالت نہیں رکھتا ہے. ہم ایسے افراد کو کہاں چنیں گے؟ ہم ایسے افراد کو کیسے قبول کریں گے؟ ایسے لوگ معاشرے کے سطح پر، اعلیٰ سطح پر کام کریں گے جو پورا اسلام سے آشنا ہو، پورے قرآن سے آشنا ہو. ہمارے کورٹوں پہ، عدالتوں پہ ایسے لوگ کیوں جج بنے جو اسلامی قاضی ان کو نہیں کہتے، اسلامی جج ان کو نہیں کہتے، جو یورپ سے پڑھ کے آئی ہے، جو صرف یورپ کے قوانین کو پڑھے ہیں لیکن اسلام کے قانون کو نہیں پڑھ چکے، وہ کیسے اسلامی جج بن سکتے ہیں؟ ہمارے ججے وہ جج ہیں جو اسلامی جج ہو. ہمارے وزیر وہ تب وزیر بنیں گے جو اسلام سے، جو اسلام سے پورا آشنا ہو. تو یہ قدیر کی اصلی پیام ہے. تو اس میں شیعہ اور سنی میں کیا فرق ہے؟ سنیوں کا بھی یہی فریضہ ہے، شیعوں کا بھی یہی فریضہ ہے. ہم سب کو مل کے اپنے زمین پہ، اپنے ریاست پہ، اپنے ملک پہ، اپنے معاشرے پہ، اپنے سماج میں اسلام کو حاکم کرنا ہے. تو اسلام کیسے حاکم ہو جائے گا؟ جب اس کی ذمہ دار اسلامی ہو. جیسے کہ میں نے ابھی آپ کی خدمت میں عرض کیا، قدیر ذمہ داری کا نام ہے. قدیر میں ذمہ دار معین ہو گیا کہ کون آپ کی اعلیٰ ذمہ دار ہے جو زیادہ اسلام سے آشنا ہے، حضرت علی علیہ السلام. اب آج کل آپ دیکھیے، آپ میں سے کون سب سے زیادہ اسلام سے آشنا ہے، وہی آپ کا ذمہ دار ہے. نہ کس کو فلان پارٹی حمایت کرتا ہے، فلان پارٹی حمایت نہیں کرتا ہے. پارٹیوں کی حمایت کی بات نہیں ہے. کون سی شخص ہے جو امیر لوگ زیادہ اسے حمایت کرتے ہیں، کون سی شخص ہے جو اس کی طاقت زیادہ ہے تو وہی آپ کے ذمہ دار بنے. نہیں، یہ سب معیار نہیں ہے اسلام میں. اسلام میں پارٹی اس سے حامی ہو، طاقت اس کا ہو، دولت اس کا ہو، یہ سب اسلام میں معیار نہیں ہے. اسلام میں معیار یہ ہے کہ آپ کی اعلیٰ ذمہ دار وہ ہے جو سب سے زیادہ اسلام سے آشنا ہو. اور ایک روایت کو فریقین نے بیان کیے ہیں، فریقین سے مراد یعنی سنیوں نے بھی اس کو اپنی کتابوں میں بیان کیے، شیعوں نے بھی اپنی کتاب میں بیان کیا، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من تقدم علی المسلمین وفیہم من ہوا اعلم من فقد خان اللہ ورسول والمؤمنین. یعنی اگر آپ اسلامی سماج میں کسی ذمہ داری کو نبانا چاہے اور آپ جانتے ہو کہ اس ذمہ داری کو نبانے کے لیے مجھ سے کوئی زیادہ جانے والا ہے، مجھ سے کوئی زیادہ فضیلت والا آدمی ہے، لیکن پھر بھی اس آدمی کے ہونے کے باوجود آپ اس ذمہ داری کی طرف بڑھیں، تو آپ اللہ سے، رسول خدا سے اور تمام مؤمنوں سے خیانت کر رہے ہو. تو یہ روایت ہمیں کیا بتا رہا ہے کہ ریاست کے لیے، دولت کے لیے، مقام کے لیے ایک دوسرے سے نہیں لڑنا ہے. جیسے کہ ہمارے مراجع ایسے ہوا کرتے تھے، یہ مقام سے بھاگتے تھے، یہ کہتے ہیں یہ آپ مرجع بنو، وہ کہتے ہیں آپ مرجع بنو. ریاست کے لیے نہیں دوڑتے تھے، ریاست سے بھاگتے تھے. کیوں؟ کیونکہ کہتے تھے اگر میں سب سے زیادہ جاننے والا نہ ہو، اگر میں سب سے زیادہ اس کام کے لیے قابل نہ ہو، تو میں خدا، رسول اور تمام مومنین سے خیانت کر رہا ہوں. تو یہ بھی ہمارے لیے قدیر کا ایک دوسرا پیام ہے کہ جو بھی اسلامی معاشرے میں ذمہ داری نبھانا چاہتے ہیں، خاص کر اعلیٰ ذمہ داریاں جو ہیں،
تو ان کو اس پر توجہ رکھنا ہے کہ اگر کوئی مجھ سے زیادہ قابل ہے، کوئی مجھ سے زیادہ جاننے والا ہے اور پھر بھی اس کے ہوتے ہوئے میں آگے بڑھوں تو میں خیانت کر رہا ہوں. یہ بھی ایک اہم مطلب ہے جو اس سلسلے میں اس کو مد نظر رکھنا. اس روایت سے آگاہ سا بھی پہلو بیان نہیں ہوتا ہے کہ اس وقت جو حالات ہے اسی لیے ہے کہ جو اقتدار میں بیٹھے ہیں یا جو وہ مقام منصب رکھتے ہیں کہ وہ اس کی قابلیت نہیں رکھتے ہیں، اسی وجہ سے یہ انتشار ہے. جی بہرحال آپ کے بیان بالکل صحیح ہے کہ ایک وجہ یہی ہے کہ اسلام کے ضوابط پر ہم عمل نہیں کرتے ہیں. ان ضوابط میں سے ایک ضابطہ یہی ہے کہ آپ کا حاکم کون ہے. خب اسلام میں، قرآن میں، سنت میں حاکم کے لیے ایک پورا تعریف بیان کیا گیا ہے کہ جیسے کہ امام حسین علیہ السلام بھی جب اپنے نہضت کو، اپنے تحریک کو شروع فرمایا تو ابتدا پہ ہی یہ بیان فرمایا کہ مل امام، کہ امام نہیں ہے سوائے وہ کہ جو سنت کو، کتاب کو جانتا ہو، اس پر عمل کرتا ہو اور اپنے نفس پر کنٹرول رکھتا ہو وغیرہ وغیرہ صفات. حضرت امام حسین بھی جب اپنے تحریک کو شروع کرے ایسا نہیں کہ ہر کوئی آ جائے کہے کہ میں آپ کے معاشرے کو پر حکومت کروں گا. معاشرے پر وہ حکومت کر سکتا ہے جو لوگوں کا امام ہو، اور لوگوں کے امام کے لیے کچھ صفات ہوتی ہے. تو جب تک وہ صفات نہ ہو آپ امام نہیں ہیں، اور اگر آپ امام بنیں لیکن امام کی صفات آپ میں نہ ہو تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ غداری کر رہے ہو، آپ خیانت کر رہے ہو. تو لہٰذا آپ کے بیان بالکل صحیح ہے کہ دنیا میں ایک وجہ اگر ہم دیکھ رہے ہیں، یہ پریشانی، یہ انتشار ہے، یہ سارے جو بلائیں ہم دیکھ رہے ہیں ہر جگہ پر قصت سے دکھائی دیتے ہیں، اس کی ایک وجہ یہی ہے کہ ہم اسلام کے حکم پر عمل نہیں کیے ہیں اور ایسے افراد ذمہ دار رہے ہیں جن میں ذمہ داری کی قابلیت اور شروط نہیں پائی جاتی ہے. جی اگلا سوال ہم جو ہے کہ غدیر جو ہے وہ شعر اللہ ہے. جی کہ ہم برصغیر میں، خاص کر اپنی کشمیر کے وادی میں ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے نوروز ہے ہم اتنی اہمیت اس کو دیتے ہیں، دوسرے جو عیدیں ہیں ان کو اہمیت دیتے ہیں، لیکن غدیر کو ہم اتنی اہمیت نہیں دیتے ہیں. جی تو اس حوالے سے جو ہے آپ گفتگو کریں کہ ہمیں بتائیں کہ جس جو ہم غدیر کو اہمیت دیں کہ اس کے لیے جو ہے کیسے ہم اہتمام کریں اور ہماری ذمہ داری ہیں زیادہ سے زیادہ اس کی طرف ہم جو ہے متوجہ ہو، تاکہ وہ شعر اللہ جو کچھ حد تک، کسی حد تک جو ہے لوگوں نے فراموش کیا یا ان کی فکریں جو ہے غدیر کو درک نہیں کر سکتے ہیں، جی کہ وہ اس طرف متوجہ ہو. جی دیکھیے اس سلسلے میں بھی ایک دو مقدمے کا بیان مفید ہوگا تاکہ ہم اپنے اصلی موضوع پر پہنچے، اور وہ یہ ہے کہ شیطان نے قسم کھایا ہے کہ انسانوں کو گمراہ کرے، اور شیطان کے لیے بھی دنیا میں آلہ کار ہوتا ہے، طاقت اس کی ایک آلہ کار ہے، گناہ کار اور مفسد لوگ اس کی کچھ آلہ کار ہیں. اب انہوں نے انسانوں کے گمراہی کے لیے جدوجہد کیے ہیں اور جدوجہد کر رہے ہیں اور پلان بناتے ہیں. شیطان اور شیطان کے جو آلہ کار ہیں، جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں باقاعدہ طور پر بیان کیا کہ آپ شیطان کے مسئلے کو اور شیاطین الجن والانس من الجنۃ والناس، کہ جنوں میں سے بعض شیطان ہیں اور انسانوں، سورہ الناس میں جو آیا ہے جنوں میں سے بھی بعض شیطان ہیں، انسانوں میں سے بھی بعض شیطان بنتے ہیں، شیطان کے کام کو کرتے ہیں. لہذا انسانوں میں بھی بعض شیطانی کام کرتے ہیں. اب شیطان نے قسم کھایا ہے اور شیطانی لوگوں نے بھی قسم کھایا ہے کہ انسانوں کو گمراہ کرے. اب انسانوں کی گمراہی کے لیے وہ پلان بناتے ہیں. اس پلان میں وہ دیکھتے ہیں کہ وہ کون سی اسباب اور عوامل ہے جو انسانوں کی ہدایت میں زیادہ تاثیر گزار ہے، زیادہ اثر گزار ہے، تو اس کے زیادہ زیادہ دشمنی کرتے ہیں، اس کو کم رنگ بنانے کے لیے زیادہ کوشش کرتے ہیں. جیسے کہ آج کل رہبر صاحب فرما رہے کہ دنیا میں زیادہ ولایت فقیہ کے ساتھ کیوں مخالفت کرتے ہیں، کیونکہ جانتے ہیں سب سے اہم سبب جو اسلام کی بقا اور اسلام مسلمانوں کی بقا کے رازدار ہے اور عامل ہے وہ یہی ولایت فقیہ ہے. تو اس لیے دنیا میں سب سے زیادہ ولایت فقیہ کی برخلاف پروپیگنڈا ہوتی ہے.
تو ویسے ہی یہ جانتے ہیں کہ امامت ولایت اور قدیر ہی ایک بہت ہی اہم عامل ہے لوگوں کی ہدایت کے خاطر، تو اس سے زیادہ مخالفت کرتے ہیں، اس کے ساتھ زیادہ دشمنی کرتے ہیں، اس کو کم رنگ بنانے کے لیے زیادہ کوششیں ہوتی ہیں۔ تو لہٰذا سب سے پہلا قدم جو آپ فرمائے ہمارے فریضہ کیا ہے، سب سے پہلا قدم یہ ہے کہ انسان ہم جانتے ہو کہ دشمن کو پلان کیا ہے، دشمن کا پلان یہ ہے کہ قدیر مٹھایا جائے، امامت کم رنگ ہو جائے، ولایت فراموش ہو جائے، کیونکہ قدیر اور امامت اور ولایت ہی وہ اہم اور قوی عامل ہے جو ہماری حفاظت کا سبب بنتا ہے، جو ہمارے دینداری کا سبب بن جاتا ہے، جو ہمارے معاشرے کی حفاظت کا سبب بنتا ہے، جو ہمارے حکومت کی سالمیت کا سبب بنتا ہے۔ جب وہ دیکھتے یہ اہم عامل ہے، یہ قوی عامل ہے، وہ اس کے ساتھ دشمنی کرتے۔ تو ہمیں بھی سمجھنا چاہیے، جیسے رہبر صاحب فرما رہے کہ دشمن کو پہچاننا چاہیے۔ جب آپ دشمن کو پہچان لے کہ وہ کون سے قدم اٹھانا چاہتے ہیں، آپ اس کے ایکشن کے مقابلے میں ریئیکشن دکھا سکتے ہیں، رد عمل دکھا سکتے ہیں۔ لیکن جب ہم نہیں جانتے کہ دشمن کیا کرنا چاہتے ہیں، تو دشمن کے تیر آئے گا ہمارے سینے پر بیٹھ جائے گا، لیکن ہم ابھی کچھ تیاری نہیں کیے۔ تو لہٰذا ہمارا سب سے پہلا فریضہ یہی ہے کہ ہم جانتے ہو کہ دشمن کیا کرنا چاہتا ہے۔ دشمن امامت کو، ولایت کو، قدیر کو، حکومت اسلامی کو، حکومت توحیدی کو، نظام مصطفی کو نشانے بنایا ہے، مٹانا چاہتا ہے، کمرنگ کرنا چاہتا ہے، فراموشی سے دوچار کرنا چاہتا ہے۔ جب ہم دشمن کے اس پلان سے آشنا ہو جائے، تو ہم بھی اس چیز کو مضبوطی سے تھامیں گے، مضبوطی سے اس سے دفاع کریں گے، مضبوطی سے اس سے حمایت کریں گے۔ وہ کیا فائدہ ہے وہ نماز جو ولایت کے ساتھ نہ ہو، وہ کیا فائدہ اس روزے کا جو ولایت کے ساتھ نہ ہو۔ اگر روزے پر کوئی نقصان آ جائے تو اس میں اشکال نہیں ہے، ولایت پر کوئی نقصان نہیں آنا چاہیے، قدیر میں پہ کوئی چوٹ نہیں آنا چاہیے۔ تو جب ہم قدیر کی اہمیت سے آشنا ہو جائے، تو زیادہ اس سے حفاظت کریں گے۔ اہم محاذ، مین محاذ سے حمایت کرنا ہے، مرکز سے، سینٹر سے حمایت کرنا ہے، پھر شاخیں خود بخود ابھر جائیں گے، شاخیں خود بخود اس میں رونق آئے گی۔ لیکن اگر ہم ایسا کیا کہ درخت کے جڑ کو چھوڑ دیا، اب ہم شاخوں کی سجاوٹ میں لگے ہوئے، جڑ تباہ ہو رہا ہے، ہم شاخوں کو سجا رہے ہیں، تو آپ جتنے بھی شاخوں کو سجاؤ گے، آخر میں تو یہ شاخیں گر جائیں گے، یہ شاخیں نہیں رہیں گے۔ تو ویسے اگر آپ دین کے شاخوں کی رونق میں کوشش میں لگے جائیں، لیکن آپ کی جڑ کو وہ اکھاڑ رہے ہیں، آپ کی جڑ کو وہ تباہ کر رہے ہیں، تو آپ کی دین ہی باقی نہیں رہے گا۔ ہمارا جڑ ہی یہی قدیر ہے، ہمارا جڑ ہی یہی امامت ولایت ہے، لیکن اس تفسیر کے ساتھ۔ بعض جب ہم امامت کہتے ہیں، ولایت کہتے ہیں، اس کو کس سمت و سو کی طرف لے جاتے ہیں؟ امامت یعنی حضرت علی علیہ السلام، اب عمر پر لعنت کرو، ابو بکر پر لعنت کرو، سنیوں سے دوش نہیں، یہ غلط ہے۔ ٹھیک ہے، اس زمانے میں امامت اور ولایت حضرت علی علیہ السلام کے چہرے میں جلوہ کرتے، لیکن آج کل ولایت فقیہ کی صورت میں، نظام اسلامی کی صورت میں، میں نے عرض کہ یہ سنی اور شیعہ کے درمیان مشترک ہے۔ اس لیے خمینی صاحب فرمایا کرتے تھے، شہید سعد فرمایا کرتے تھے، اور جو سنی کے مصر وغیرہ جو اعظم مفتی ہوتے ہیں، وہ بھی اس کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ آج کل سنی اور شیعوں کا دشمن واحد ہے، اور ہمارا مقصد بھی ہے کہ ہمارے پرانوں نے آپس میں کچھ اختلاف کیے ہیں، لیکن اس وقت ہمارا مقصد ایک ہے، اس وقت ہمارا جو وظیفہ ہے وہ ایک ہے۔ تو اس موضوع کو مد نظر رکھنا ہے کہ یہ ہمارا فریضہ ہے، دشمن اس فریضے پر حملے کر رہا ہے اور حملے کیا ہے، تو اس سے دفاع کرنا ہے، اس سے حمایت کرنا ہے، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم قدیر کو پہچانے، یہی قدیر سے حفاظت کرنا ہے۔ اگر ہم نے سوچا قدیر کا مطلب یہ ہے کہ یعنی ہم سنیوں سے مخالفت کرے، سنیوں پر لعنت کرے، تو اس کا مطلب ہم نے قدیر کو نہیں سمجھا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام حکومت کھڑا کرنا چاہتے تھے، تو آج کل سنیوں کے ساتھ مل کے اسلامی حکومت کھڑا کرنا ہے، سنیوں کو بھی شیعوں کے ساتھ مل کے اسلامی حکومت کھڑا کرنا، یہی قدیر کی بقا ہے۔ قدیر کی بقا اس میں نہیں کہ سنی شیعہ ایک دوسرے سے اختلاف کرے، کہ آپ کیوں حضرت علی علیہ السلام کو اس زمانے میں حاکم نہیں بنا دیا، آپ نے ان کے حق کو کیوں قصب کیا، یہ پرانے بات ہے۔ لیکن آج کل حضرت علی علیہ السلام کیا چاہتا ہے؟ حضرت علی علیہ السلام حکومت اسلامی چاہتے ہیں،
امام حسین علیہ السلام کیا حضرت علی علیہ السلام کے نام کے لیے انقلاب کیا؟ نہیں. یہ بہت اہم بات ہے. ہم شیعہ لوگ اس پر خبردار رہے کہ امام حسین علیہ السلام اپنے جان کو حضرت علی علیہ السلام کے نام کے لیے نہیں دیا. امام حسین علیہ السلام اپنے جان کو حکومت اسلامی کے لیے دیا، بقائے دین کے لیے دے دیا. ہم بھی اپنے جان کو عمر اور ابوبکر کے مخالفت میں اور حضرت علی علیہ السلام کے نام کی خاطر نہ دے، ہم اپنے جان کو اسلامی حکومت کے لیے دے. یہ ہم شیعوں کا فریضہ ہے، سنیوں کا بھی فریضہ ہے. لہٰذا آج کل قدیر کے جو پیام ہیں اور اس سلسلے میں جو ہمارا ذمہ داری ہے، ہمارا اور سنیوں کے درمیان ذمہ داری ایک ہے کہ ہم سب کو اس اہم نقطے پر توجہ رکھنا ہے کہ معاشرے میں جتنے زیادہ ہو سکے اسلام حاکم رہے. یہ سب ہم کو مل کے اس پہ عمل کرنا، یہی ہمارا فریضہ ہے، یہی ہمارا وظیفہ ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف جو عیدیں ہیں، عیدوں میں جو ہم عید ہی دیتے ہیں، جی، نوروز پہ ہم عید ہی دیتے ہیں، عید قربان پہ عید ہی دیتے ہیں، عید الفطر پہ عید ہی دیتے ہیں، کیا تاریخ میں یا اسلام میں ایسی روایت ہے کہ اس کی جو ہے فضیلت بیان ہوئی ہے، یا ایسی کوئی روایت جو ہے کہ بہار میں، شاید بحر الانوار میں ایک روایت جو ہے کہ جس میں یہ کہا گیا کہ اگر جو ہے عید غدیر پہ جو ہے ایک روپے جو ہے عید ہی دے گا تو خداوند عالم جو ہے آخرت میں اس کو جو ہے اس کے بدلے 10 روپیوں کا جو ہے اجر دے گا. کیا باقی جو عیدیں ہیں ان کے حوالے سے بھی کوئی روایت ہے؟ حالانکہ قدیر کے سلسلے میں جو ہے یہ روایت جو ہے دیکھتے ہیں کہ اس سے بھی آیا ہوتا ہے کہ واقعاً یہ جو ہے کتنی بڑی عید ہے. بالکل بالکل. دیکھیے، کلی طور پر ہمارے کتابوں میں روایت کے صورت میں آیات کے سلسلے میں بہت اعمال کی طرف اشارہ ہے، جس میں عبادت بھی ہے، جس میں اس رات کو بیدار رہنا بھی ہے، جس میں روزے رکھنا بھی ہے، جس میں ان آیات میں قربانی کرنا بھی ہے، جس میں ان آیات میں اپنے بچوں کو تحفے دینا، ہدیہ دینا، اور ان کو اس ہدیے کے ذریعے اس کی اہمیت کی طرف آشنا کرنا، یہ سارے ان آیات کے ذمہ داریوں میں آیا ہے. عید فطر میں بھی آیا ہے، عید قربان میں بھی آیا ہے، عید قدیر میں بھی آیا ہے. لہٰذا جو آپ نے بیان فرمایا کہ یہ دوسرے آیات کے بارے میں، تمام آیات کے بارے میں آیا ہے، لیکن عید قدیر میں اس کی اہمیت زیادہ بیان کیا گیا ہے. جیسے عید قدیر عید ہونے کے ناطے دوسرے عیدوں سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے، ویسے عید قدیر میں انہی امور کی طرف جو میں نے اشارہ کیا، ان کی طرف زیادہ توجہ دیا گیا ہے. ان میں سے ایک یہی ہے کہ اگر آپ دوسرے دنوں میں اگر آپ چھوٹے پیمانے پہ لوگوں کو مٹھائی کھلاتے ہو، لوگوں کو ہدیہ دیتے ہو، اپنے بچوں کو ہدیہ دیتے ہو، ان کے لیے نئے نئے مختلف امور کے ذریعے اہتمام کرتے ہو، تو اس عید قدیر میں زیادہ اہتمام کرنا چاہیے. اور یہ بھی آپ کو آپ کی خدمت میں عرض کرے کہ اللہ تعالیٰ کے لطف و کرم ہے کہ کبھی ایک چیز معاشرے میں کمزور ہو رہا ہے، کم رنگ ہو رہا ہے یا فراموش ہو رہا ہے، بیدار دل جوانوں کے ہمت اور ولولے اور محنت سے پھر دوبارہ اس کی اہمیت باقی رہتا ہے، پھر دوبارہ اس کی اہمیت معاشرے میں، معاشرے کے سطح پر رائج ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ انہی ہمتوں سے، جوانوں کے پاک دلوں کے ذریعے سے اپنے نیک سنتوں کو، اپنے شعائر کو اور اپنے دستور کو اسلامی معاشرے کے سطح پر اور بین الاقوامی سطح پر باقی رکھتا ہے. ہم سوچتے ہیں کہ میں مثال کوئی چھوٹا کام کرتا ہوں، لیکن واقع میں ایک دو ہوتے ہوئے اور اس موضوع پہ کام کرتے ہوئے ایک عظیم نیٹورک کا ایک حصہ ہوں، جو وہ بھی کوشش کر رہے ہیں، میں بھی کوشش کر رہا ہوں، یہ سب کوششیں مل کے ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ جو چیز کم رنگ ہو گیا تھا اس کو اپنے اصلی مقام پر پہنچانے کی کوشش ہو جاتا ہے. پھر مجموعی طور پر شکریہ صاحب، سلامت رہے آپ.